बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام। सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज की एपिसोड 80 का आगाज़ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिलाफत के दौर से शुरू करते हैं। जैसे कि पिछले एपिसोड में आपको बताया गया था कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो खिलाफ़ दोइम है, उन्होंने जैसे खिलाफत संभाली और उसमें पेश आने वाला पहला मार्का यरमूक का था, जिसने रोमियों की मज़ाहमती हसार में दरारें डाल दी और इनके पायता हिम्स तक फतूहात का रास्ता आसान हो गया। यरमूक का ये पहला मार्का हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के सिर्फ 6 दिन बाद पेश आया। इस वक्त तक सानह वफ़ात की खबर मुसलमानों तक नहीं पहुँची थी। यरमूक के मैदान में शाम के महाज के तमाम मुसलमान जमा हो गए थे, जिनकी मजमूई तादाद 36,000 थी। इनमें से हज़रत उमर बिन अलास, हज़रत ज़ैन बिन अबी सुफ़ियान और हज़रत शरजील बिन हसना के पास 7,000 सिपाही थे। उमर हज़रत इक्रिमा बिन अबी जहल भी जो 6,000 अफराद के साथ शाम की इन शहराइयों पर तानियात थे, जिनसे फ़िलहाल रोमियों के हमले का ख़तरा यही चले आ रहा था। इन 27 अफराद के साथ हज़रत खालिद बिन वलीद के 9,000 मुहाजिरीन के मिल जाने से 36,000 का लश्कर बन गया था। दूसरी तरफ रोमी 2,40,000 का लश्कर जरारेले के मुकाबले पर आ चुके थे। उन्होंने अपनी खीमागाह को गहरी खंद के ज़रिए महफूज बना लिया था। अब तक मुसलमानों के तमाम अमराए लश्कर अपने अपने सिपाहियों के साथ अलग अलग दस्तों की शक्ल में थे और इनका ख्याल यही था कि इसी तरह अपनी अपनी फ़ौजियों की इम्तियाज़ी शक्ल बाकी रखते हुए लड़ेंगे। मगर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की दूर दरस निगाहों ने मौजूदा सूरत हाल में इस तरतीब के ख़तरात को आवाक़िब का अंदाज़ा लगा लिया और मजलिस मुशावरत में सहाबा कराम को खिताब करके फ़रमाया, रोमियों के मुनज़्ज़म और मुतहद लश्कर के मुकाबले में इस तरह अलग फ़ौजियों की शक्ल बरकरार रखते हुए लड़ना दुरुस्त नहीं। खलीफा रसूल अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हमारी ये तरतीब फ़कत इसलिए बनाई थी ताकि हम सहूलत से मुख्तलिफ महाज़ों पर लड़ सकें। अगर उन्हें हमारी मौजूदा सूरत हाल का इल्म होता तो हमें एक फ़ौज की शक्ल में ढाल देते। हमारी ये तरतीब तो दुश्मन का काम आसान कर देगी और हमें सख्त हलाकत में डाल देगी। सहाबा कराम ने पूछा, अच्छा आप ही बताइए हम क्या करें? हम एक फ़ौज बनकर एक ही अमीर की कमान में लड़ेंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद ने फरमाया, हाँ, क़यादत का मौका सबको दिया जाएगा। एक दिन एक शख्स अमीर होगा, दूसरे दिन दूसरा, और अगर हज़रात इजाज़त दें तो पहले दिन मुझे अमीर बनने दीजिए। हज़रत खालिद बिन वलीद ने यह दरख्वास्त इसलिए की थी कि आप रोमियों की जंगी तरतीब को समझकर इसका जवाबी मनसूबा सोच चुके थे। सबसे खुशी से आपको क़यादत की इजाज़त दे दी। अगले दिन दोनों लश्कर मैदान में निकले तो रोमियों की सफ़बंदी इस शान और शौकत से थी जो देखता दंग रह जाता। मगर दूसरी तरफ जब मुसलमानों की सफ़ों पर निगाह जाती तो आंखों पर यकीन न आता कि ये जज़ीर अरब की फ़ौज है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अस्करी मनसूबा बंदी की खुदादाद सलाहियतों को बराए कार लाते हुए इस्लामी फ़ौज को 36 हिस्सों में बाँट कर उनकी अलहदा सिफ़ें कायम कर दी थीं। इससे पहले अरबों का कोई लश्कर इस नस्ब व ज़ब्त से मैदान में नहीं उतरा था। दरमियान में 16 दस्ते रखे और वहाँ हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मुकर्रर किया। 10 दस्ते दाएँ हज़रत उमर बिन अलास और हज़रत शरहील बिन हसना की गर्दगी और 10 दस्ते बाएं जानब हज़रत यजीद बिन अबी सुफ़ियान की कमान में दिए। फिर लश्कर के दिलेर और तजर्बाकार अफराद को मुंतखब करके हर दस्ते पर अलग अलग अफसर मुकर्रर किए। हज़रत मिक़दाद बिन असूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हुक्म दिया कि वो कुरान मजीद की आयात सुना सुनाकर मुसलमानों की रूह को गरमाएँ। हज़रत अबू सुफ़ियान बिन हरब और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सीरत व हदीस के वाक़यात सुनाने के लिए मुकर्रर किया ताकि मुसलमानों के हौसले बुलंद हों। लड़ाई से पहले किसी मुसलमान के मुँह से निकल गया, रोमी कितने ज़्यादा और हम कितने कम। खालिद बिन वलीद ने सुना तो बड़ी बेफिक्री से बोले, नहीं, इन रोमियों के लिए ये मुसलमान बहुत ज़्यादा हैं और इतने मुसलमानों के लिए ये रोमी बहुत कम। जी लश्कर को नुसरत इलाही नसीब हो, हकीकत में वही ज़्यादा होता है और ये नसीब ना हो बहरहाल कम साबित होता है। अल्लाह की कसम, अगर आज मेरा घोड़ा तंदुरुस्त होता तो मुझे परवाह न थी कि रोमी इससे भी दुगने हो जाते। जंग के नकारे पर चूट पड़ने वाली थी कि एक अजीब बात हुई। रोमियों का सिपा सलार जारद जरबा घोड़ा दौड़ा कर सामने आया और खालिद से गुफ्तगू करना चाहा। खालिद भी आगे बढ़े। जारद ने पूछा, खालिद सच सच बताओ कि क्या अल्लाह ने तुम्हारी नबी पर आसमान से कोई तलवार उतारी थी जो उन्होंने तुम्हें दी है, जिसकी वजह से तुम हर जंग में फतयाब होते हो? खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नफ़ी में जवाब दिया तो जारद ने पूछा, फिर तुम्हें अल्लाह की तलवार क्यों कहा जाता है? खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बड़े इत्मीनान से कहा, देखो, एक ज़माने में मैं भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुखालिफ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाता था, मगर फिर अल्लाह ताला
نے مجھے ہدایت دی، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کی، تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ تم اللہ کی تلوار ہو جو اللہ نے کافروں پر سونپ رکھی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میری نصرت الہی کی دعا بھی فرمائی تھی۔ جار جو مبہوت ہو کر یہ باتیں سن رہا تھا بولا، مجھے بتاؤ وہ تمہیں کس بات کی طرف بلاتے تھے؟ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، وہ فرماتے تھے اسلام قبول کر لو یا جزیہ دو یا جنگ کے لیے تیار رہو۔ یہ سن کر جار نے پوچھا، جو اس پیغام کو قبول کر کے تمہارے حلقے میں شامل ہو جاتے اس کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ خالد بن ولید بولے، وہ ہمارے جیسا اور ہم رتبہ ہوتا، بلکہ ایک لحاظ سے افضل ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ کے معجزات کو پیش گوئیوں دیکھ کر اسلام قبول کیا ہے، جبکہ تم اس کے بغیر ہی اسلام لا رہے ہو، بس تمہارا مقام ہم سے بلند ہے۔ یہ سن کر جار نے خالد بن ولید کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا اور ان کے ساتھ اپنی قوم کے خلاف تلوار سونپ کر کھڑا ہو گیا۔ آخرکار لڑائی کا آغاز ہوا اور دونوں طرف کی سپاہی نہایت جوش و خروش سے ایک دوسرے پر پل پڑے۔ دن بھر لڑائی ہوتی رہی۔ اس دوران مدینہ منورہ سے ایک تیز رفتار قاصد آئے اور آتے ہی اطلاع دی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا ہے، ان کی جگہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین مقرر ہوئے ہیں، اور انہوں نے حکم دیا ہے کہ ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام مسلمانوں کے سپہ سالار ہوں گے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ خبر نہایت ہی تحمل کے ساتھ سنی اور اسے جنگ کے اختتام تک خفیہ رکھنے کا اہتمام کیا، کیونکہ خلیفہ کی وفات سے مسلمانوں میں بددلی پھیل سکتی تھی اور امیر لشکر کی تبدیلی سے پورا نقشہ جنگ پلٹ سکتا تھا۔ لڑائی کے دوران ایک موقع ایسے بھی آیا کہ رومی مسلمان کو دھکیلتے دھکیلتے ان کی خیمہ گاہ تک جا پہنچے۔ اس موقع پر اکرمہ بن ابی جہل نے پکار کر کہا، میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کئی بار لڑا ہوں، آج آزمائش کا موقع ہے، اسلام لانے کے بعد آج قربانی دینے کا دن ہے، آیا تو کیا میں بھاگ جاؤں گا؟ پھر گرج کر بولے، کون ہیں جو موت پر بیعت کر کے میرے ساتھ چلے؟ 400 مجاہدین ان کے گرد جمع ہو گئے۔ اکرمہ اور ان کے چچا حارث بن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے بھائی ان مجاہدین کو لے کر دشمن پر پڑ پڑے اور انہیں اپنے خیموں سے پیچھے دھکیل دیا۔ اس لڑائی میں حضرت زید بن عوام اور ان کے 13 سالہ بیٹے عبداللہ بن زبیر بھی شریک تھے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کم عمری کی وجہ سے میں لڑنے والوں میں تو شامل نہ تھا، مگر اپنے ابا کے ساتھ میدان میں چلا گیا۔ میں دیکھتا تھا کہ ابو سفیان بن حرب سمیت قریش کے کئی بوڑھے ایک ٹیلے پر چڑھتے مسلمانوں کو غیرت دلا رہے ہیں۔ جب مسلمان پیچھے ہٹتے تو ان کی آوازیں سن کر پھر قدم جما لیتے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور 9 مسلم جار بھی بڑی مامردی سے لڑے۔ لڑائی کی شدت کی وجہ سے مسلمانوں ظہر اور عصر کی نمازیں اشاروں سے ادا کی اور جنگ جاری رکھی۔ آخرکار شام کے وقت رومیوں کی ہمت کمزور پڑنے لگی اور وہ پیچھے ہٹنے لگے۔ تب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمن کلب لشکر پر ایک زور حملہ کر کے ان کے پیادوں اور سواروں کی صفیں الٹ دیں۔ رومی بھاگتے ہوئے اپنے خندقوں میں گرنے لگے۔ مسلمانوں نے ان کی لاشوں کے ڈھیر لگا دیے۔ 20,000 رومی میدان میں مارے گئے۔ مسلمانوں کا بھی نقصان ہوا۔ حضرت ابو سفیان بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنگ کے دوران مسلمانوں کو حوصلہ دینے کی ذمہ داری انجام دے رہے تھے، تیر لگنے سے اپنی ایک آنکھ سے محروم ہو گئے۔ جنگ کے آخری مرحلے میں 9 مسلم جار نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بیٹے عمر کو شدید زخم آئے تھے، فتح کے اگلے دن صبح سویرے ان کا دم بھی لبوں پر تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں کے سر اپنی گود میں رکھے اور محبت سے ان کے چہروں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ چند ہی لمحوں بعد باپ بیٹا دونوں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں جان آفریں کے سپرد کر دی۔ ناظرین کرام، یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جنگ کے آخری دن مخجد نے حضرت خالد کو حضرت ابوبکر کی وفات کی اطلاع پہنچائی۔ انہوں نے فوج کا حوصلہ برقرار رکھنے کے لیے اسے اعراض رکھا۔ اسی شان ہنگامہ کا روزگار تھما تو حضرت خالد بن ولید نے صحابہ کو اس آنے کی خبر دی اور ساتھ ہی بتایا کہ نئے خلیفہ حضرت عمر فاروق نے شام کی تمام افواج کا سپاہ سالار عظیم حضرت ابو عبیدہ کو مقرر کیا ہے۔ مطلب یہ تھا کہ اگلی تمام مہمات میں افسر اعلیٰ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ ہوں گے اور حضرت خالد عمر بن ابی الحاص حضرت زید بن ابی سفیان اور دوسرے سال ان کی ہدایات کے تحت چلیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ایسی کوئی ترتیب طے کر نہیں گئے تھے۔ جب افواج ایک جگہ ہوں تو سپاہ سالار اعلیٰ کون ہوگا؟ یہی وجہ تھی کہ یرموک کی اس پہلی جنگ میں مسلمانوں نے خود مشورہ کر کے وقتی طور پر مرکزی کمان حضرت خالد بن ولید کو دے دی، مگر چونکہ ہر نئی مہم اور ہر نئے مرکز سے پہلے عرصے سے 9 مرکزی کمانڈر کا انتخاب الجھن کا باعث ہو سکتا تھا، اس لیے حضرت عمر فاروق نے منصب خلافت سنبھالتی اس کمی کو محفوظ کرتے ہوئے صحابہ کرام سے
तजर्बा कार तरीन फहर अबैदा को मुकर्रर फरमाया। रही ये बात कि जब अस्करी अमूर में हज़रत खालिद बिन वलीद सबसे कामयाब साबित हो रहे थे तो उन्होंने को मुस्तकमिल तौर पर कमांडर क्यों ना बनाया गया। इसकी वजह ये मालूम होती है कि खालिद बिन वलीद मुकम्मल तौर पर एक अक्सर शख्सियत रखते थे। उन्हें सियासी अमूर और मुल्की इंतजामात का तजर्बा नहीं था, जबकि हज़रत अबू उबैदा बिन जुर्रा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अस्करी और सियासी दोनों किस्म के मामलात के माहिर थे। अब चूँकि महमात की नौयत बदल गई थी, लश्कर कशी के साथ साथ मखफूका शहरों के इंतजामात की जिम्मेदारियां भी सामने आ गई थी। इसलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़रत अबू उबैदा का इंतखाब किया, जो बालिग दुरुस्त साबित हुआ। यहाँ हज़रत खालिद बिन वलीद के एहसास और नज़्म व ज़ब्त की दाद देना पड़ेगी कि अपनी बेमिसाल अस्करी काबिलियत के बावजूद उन्होंने दरबार खिलाफत के हुक्म पर बिला सर झुका दिया और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह की मातहती कबूल कर ली। बाद मरखीन ने सन 13 हिजरी में अहदों की तश्कील 9 की इस हुक्मनामे को हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुअज़्ज़दिली से ताबीर किया, जो दुरुस्त नहीं। हज़रत उमर फारूक का ये फैसला हज़रत खालिद समेत तमाम सालारों को हज़रत अबू उबैदा के मातहत करने से मुतल्लिक था। हज़रत खालिद को मुअद्दल नहीं किया गया बल्कि वो बदस्तूर अपनी फ़ौज के सालार थे। इनकी मजदूरी का वाक़या सन 17 या 18 हिजरी का है, जो आगे आएगा। चूँकि हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह की तलवार की हैसियत और मकाम से खूब वाकिफ़ थे, इसलिए उन्होंने हज़रत खालिद बिन वलीद की सलाहियत से बेहतरीन अंदाज में भी फ़ायदा उठाया और उन्हें अक्सर मौक़ों में नुमाइंदा अहदा दिया। यार मौक़े मरकज़ से फ़ारिग होकर हज़रत अबू उबैदा हज़रत उमर फ़ारूक की हिदायत के मुताबिक इस्लामी लश्कर को लेकर आगे बढ़े और शाम के अहम तरीन शहर दमिश्क तक जा पहुँचे। एक तरफ से खुद मुसाहरा किया, दूसरी समत की नाकाबंदी हज़रत खालिद बिन वलीद को मुकर्रर किया और तीसरी तरफ उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मुकर्रर किया। इस तारीखी शहर की फसल बहुत मजबूत थी। मुसलमान कई दिनों तक बाहर पड़ाव डाले रहे, दोनों तरफ से तीरों और पत्थरों का तबादला होता रहा। हर कल ने दमिश्क वालों की मदद के लिए शामी पाया तहत खिमस से कमक रवाना की, मगर अबू उबैदा ने रास्ते की नाकाबंदी करा दी थी, इसलिए दमिश्क तक कोई इमदाद ना पहुंची। एक दिन शहर वाले कोई जश्न मनाने में मनहगम थे कि हज़रत खालिद बिन वलीद मौका पाकर चंद जानिसारों के साथ कमत के जरिए फसील पर चढ़ गए और फसील का दरवाज़ा खोलकर फ़ौज को अंदर दाखिल करने में कामयाब हो गए। शहर वालों ने ये सूरत देखी तो फ़ौरन दूसरी सिमत का दरवाज़ा खोलकर अबू उबैदा से मिले और सुलह की चंद शराइत पेश कर दी। हज़रत अबू उबैदा खालिद बिन वलीद की कार्रवाइयों से लाइल्म थे, इसलिए शायद कबूल कर लिया और पुरअमन तौर पर शहर में दाखिल हो गए। चौक में पहुंचे तो देखा कि दूसरी तरफ से खालिद बिन वलीद मुज़ाहमत करने वाले रोमियों को मारते काटते चले आ रहे हैं। तब ये माजा खुला कि शहर की एक सिम पर बरोर शमशीर फतह हुई है और दूसरी मुसाहरत के साथ साहबे कराम में से बाद ने कहा कि पहले खालिद कुव्वत के बलबूते पर लड़ पड़ कर शहर में दाखिल हुए हैं, इसलिए हम शहरियों की किसी शर्त के पाबंद नहीं होंगे। दूसरी आज़ाद का कहना था कि अमीर अबू उबैदा हैं, उन्होंने शराइत मंजूर करके शहर में कदम रखा है, इसलिए शराइत महफूज करनी चाहिए। आखिर फैसला ये हुआ कि आधे शहर का इंतज़ाम हज़रत अबू उबैदा से तय करदा शराइत के मुताबिक होगा और आधे को बस बोझे शमशीर फतह किया गया तस्वर किया जाएगा। अल्लामा बिल्लाज़ुरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बकबूल दमिश्क का मुसाहरा मुहर्रम सन 14 हिजरी में शुरू हुआ था और फतह रजब में हुई थी। दमिश्क की फतह के बाद हज़रत ज़ैद बिन अबी सुफियान अपनी फ़ौज को लेकर बहरिया रोम के साहली शहरों को फतह करने निकल खड़े हुए। इसी फ़ौज के हर अव्वल दस्ते के सालार इनके भाई हज़रत मुआविया बिन अबू सुफियान थे, जिन्होंने फतूहात में अहम किरदार अदा किया था। इरक़ा का शहरानों ने बज़ाते खुद फतह किया। ये पहला मौका था कि उनकी क़यादत के जौहर खिले और बेरूम में इस मुहिम के दौरान फतह हुई। दमिश्क की फतह से रोमियों को सख्त ज़िक पहुंची थी। बदला लेने के लिए उन्होंने बिखरी हुई फ़ौजें जमा की, जिनकी तादाद 30,000 थी और उर्दन के इलाके बैसान में कैंप लगा लिया। हज़रत अबू उबैदा ने उनकी रोकथाम के लिए पेशकदमी की और उनके सामने फ़हल के मैदानी इलाके में पड़ाव डाल दिया। रोमियों ने मरूब होकर मुज़ाकरात की पेशी की तो अबू उबैदा ने हज़रत मुआज़ बिन जबल को भेजा। रोमियों ने बड़े एहतराम से अपने सिपा सालार के खेमे ले गए, जहाँ कीमती कालीन बिछे थे। हज़रत मुआज़ कालीन से हटकर ज़मीन पर तशरीफ़ फरमाया हुए। रोमियों ने पूछी तो आपने फरमाया, मैं इस कालीन पर बैठना गवारा नहीं करता जो हरीबों का हक मारकर तैयार किया हो। वो बोले, हम तो आपकी इज़्ज़त करना चाहते हैं। फरमाया, जिसे तुम इज़्ज़त समझते हो इसकी ज़रूरत नहीं, और अगर ज़मीन पर बैठना ग़ुलामों का काम है तो बिलाशुबा मैं अल्लाह का ग़ुलाम हूँ। अगर तुम्हें कुछ कहना है तो कहो, वरना मैं वापस चला जाता हूँ। उन्होंने कहा, हम वजह जानना चाहते हैं कि तुम हबशा और फ़ारस को छोड़कर हमसे लड़ने क्यों आए हो, जबकि हमारी बादशाह सबसे बड़ी है। हमारी फ़ौज की तरह आसमान के सितारों और रेत के ज़रों की तरह है। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कुर्बान जाऊँ जवाब दिया, हमारी आमद का सबब यह है कि अल्लाह ने हमें अपनी सरहदों से ममालिक से जहाद का हुक्म दिया है। हमारी पेशकश है कि तुम मुसलमान हो जाओ, हमारे भाई बन जाओ। ये मंजूर नहीं तो जजिया देकर
ہماری حفاظت میں آ جاؤ۔ یہ بھی قبول نہیں تو تلوار سے فیصلہ ہوگا۔ رہی یہ بات کہ تمہارا بادشاہ بڑا اور افواج بکثرت ہے، تو سن لو، ہمارا بادشاہ اللہ ہے اور ہمارا حکمراں ہمیں میں سے ایک آدمی ہے جو کسی بات میں بلاتر نہیں۔ اگر وہ قرآن و سنت کو نافذ کرے گا تو عہد تک برقرار رہے گا، ورنہ وہ ہٹا دیا جائے گا۔ بدکاری کرے گا تو اس پر بھی حد جاری ہوگی، چوری کرے گا تو اس کے بھی ہاتھ کاٹے جائیں گے۔ وہ کسی حفاظتی حصار میں نہیں رہتا، خود کو ہم سے بڑا نہیں سمجھتا۔ رومی یہ سن کر حیران ہو گئی اور ابو عبیدہ سے بات چیت کے لیے اپنا سفیر بھیج دیا۔ وہ اسلامی لشکر گاہ میں پہنچا تو ابو عبیدہ اس وقت زمین پر بیٹھے تیروں کو چھانٹ کر دیکھ رہے تھے۔ سفیر ادھر ادھر دیکھتا رہا کہ سپہ سالار کون ہے، کچھ سمجھ نہ آیا کیونکہ سب ایک ہی جیسے معلوم ہوتے تھے۔ آخر تنگ ہو کر پوچھا، تمہارا امیر کہاں ہے؟ بتایا گیا کہ یہ امیر لشکر ہیں، تو وہ دیکھتا ہی رہ گیا۔ آخر اس نے اپنی آمد کا مقصد بتاتے ہوئے کہا، ہماری حکومت آپ کو فی کس دو اشرفیاں دے گی، آپ واپس چلے جائیں۔ حضرت ابو عبیدہ نے صاف انکار کر دیا کیونکہ ان کا مقصد اللہ کے دین کو غالب کرنا تھا، نہ کہ مال اکٹھا کرنا۔ آخر کار رومیوں نے مقابلے کے لیے صف بندی کی اور ذی القعدہ 14 ہجری 235 میں فخل کے میدان میں کمسان کا رن پڑا۔ مسلمانوں کے دائیں بازو کی فوج حضرت ابو عبیدہ اور بائیں بازو کی فوج حضرت عمر بن عبد العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمان میں تھی۔ پیادہ فوج کے امیر حضرت ایاس بن خنم اور گھڑ سواروں کے حضرات زرار بن عزور رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ایک سخت ترین جنگ کے بعد جہاں بھی رومیوں کو شکست ہوئی اور مسلمان اس علاقے پر قابض ہو گئے، ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فتح کی اطلاع ارسال کی اور دریافت کیا کہ مقامی لوگوں سے کیا برتاؤ کیا جائے۔ حضرت عمر نے ہدایت بھیجی کہ رعایا کو عزی قرار دیا جائے اور زمین پہلے کی طرح زمینداروں کے پاس رہنے دی جائے۔ محل کی جنگ کے بعد اردن کے تمام علاقے آسانی سے فتح ہو گئے۔ ہر جگہ صلح کی شرائط میں یہ طے کر دیا گیا کہ مقامی لوگوں کی جان و مال، گھر جائیداد، عبادتگاہیں سب محفوظ رہیں گی۔ صرف مساجد تعمیر کرنے کے لیے مسلمان ضرورت کے مطابق زمین لیا کریں گے۔ شام میں بھی اب صرف 3 بڑے شہر رہ گئے تھے۔ سب سے پہلے خیمس پڑتا تھا جو کیسر کا ایشیائی دارالحکومت سلطنت تھا، پھر بیت المقدس تھا جو مذہبی لحاظ سے سب سے باعظمت شہر تھا۔ شمال میں انطاکیہ تھا جہاں کیسر ان دنوں قیام پذیر تھے۔ اسلامی لشکر راستے میں تاریخی شہر کو فتح کرتا ہوا خیمس کے سامنے جا رکا۔ یہ سخت سردیوں کے دن تھے، مسلمان محاصرے سے نہ اکتائے۔ سردی کا یہ عالم کہ عام لوگوں کے ہاتھ پاؤں شل ہو جاتے تھے۔ رومیوں میں سے کتنے ہی لوگ تھے جو موزر گرم جوتے پہننے کے باوجود چلنے پھرنے کے قابل نہ رہتے تھے۔ کسی کی انگلیاں جواب دے جاتی، کسی کے ہاتھ پاؤں، مگر صحابہ کرام معمولی لباس اور عام سے جوتوں میں موسم کی سختیاں سہتے رہے اور ان میں سے کسی کو کوئی تکلیف بھی نہ پہنچی۔ جب محاصرہ بہت طویل ہو گیا تو ایک دن صحابہ کرام نے جمع ہو کر نعرہ تکبیر بلند کیا، اللہ اکبر کی صدا سے گونج اٹھا۔ ساتھ ہی خیمس کی بلند و بالا عمارتوں میں ایسا زلزلہ آیا کہ کئی دیواروں میں دراڑیں پڑ گئی۔ شہر والے یہ دیکھ کر کانپ گئے اور فوراً شہر مسلمانوں کے حوالے کر دیا۔ ناظرین کرام، دوسری یہاں تک آپ کو تفصیل سمجھا دی گئی ہے اور اب میں کچھ مختصر سی اس ایپیسوڈ کو لے کے جاتی ہوں تاکہ آپ کو پہلے کی فتوحات کا علم ہو جائے اور پھر آگے تفصیل عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کی چل رہی ہے اور آگے تفصیل بھی جاری رہے گی۔ ناظرین، اب میں آپ کو یرموک کی دوسری جنگ کا کچھ احوال سناتی ہوں جو کہ محل دمشق اور خیمس سے شکست کھا کر بھاگنے والے رومی افسران ہرکل کے پاس انطاکیہ میں جمع ہو گئے تھے۔ ہرکل، جس نے چند سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکتوب پڑھا تھا، اچھی طرح جانتا تھا کہ اس قوم کا ستارہ گردش میں آ چکا ہے اور دین احمد کے پیروکاروں کا راستہ روکنا ممکن نہیں۔ اس لیے ایک بار پھر قوم کے عمائد کو سمجھانے کی کوشش کی اور کہا، عربوں سے جنگ اب بیسود ہے، تم میری مانو، ان سے صلح کر لو، اس طرح کم از کم ایشیائی کوچک کے علاقے ہمارے پاس رہ جائیں گے، لیکن اگر تم لڑنے پر بضد ہو تو یاد رکھو شام پر قبضے کے بعد عرب افواج ایشیائی کوچک کے گلستان تک ہمارا تعاقب کریں گے۔ مگر رومی افسران نے ہرکل کے مشرق کو مسترد کرتے ہوئے اصرار کیا کہ بہرحال جنگ جاری رکھی جائے۔ تب ہرکل نے قومی حمیت کے تحت حکم دیا کہ قسطنطنیہ، ایشیائی کوچک، الجزیرہ اور ارمینیا سمیت تمام علاقوں سے ہر بالغ شخص کو بھرتی کر کے تازہ افواج فراہم کی جائے۔ جلد ہی بہت بڑے پیمانے پر رومی افواج انطاکیہ پہنچنے لگی۔ رومیوں کے جوش کا یہ عالم تھا کہ گرجوں کے پادری بلکہ طارق الدینار راہب بھی جو کبھی اپنے خلوت گاہوں سے باہر نہیں نکلے تھے، اس فیصلہ کن جنگ میں شرکت کے لیے نکل پڑے۔ بھرپور تیاری کے بعد اس ٹڈی دل لشکر نے جنوب کا رخ کیا جہاں مسلمان اپنا پرچم لہرا چکے تھے۔ علامہ الدینی، جن کا بیان شام کے موقع کے متعلق سب سے زیادہ معتبر ہے، رومیوں کی تعداد 4 لاکھ بیان کی ہے، جبکہ دیت مورخین 2 لاکھ بتاتے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پیشہ ور رومی افواج 2 لاکھ تھی اور باقی نصرانی عرب رضاکار اور نئے بھرتی کیے جانے والے لوگ تھے۔ سپہ سالار
جو تھے حضرت ابو عبیدہ بن جرہ فوج کے ایک حصے کے ساتھ خیمس کے فصیل بند شہر میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ بہت سے مجاہدین کے اہل و عیاں بھی ساتھ تھے کیونکہ یہاں مسلمانوں کی باقاعدہ حکومت قائم ہو چکی تھی۔ اس حال میں رومیوں کے اتنے بڑے اجتماع کی خبر ملی تو اکابر صحابہ کرام سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ سپاہ سالار عظیم حضرت ابو عبیدہ نے کہا، مسلمانوں، دشمن اتنی بڑی تعداد میں آ رہا ہے کہ زمین لرز اٹھی۔ اب بتاؤ کیا تجویز ہے؟ حضرت یزید بن ابی سفیان نے خواتین اور بچوں کو شہر میں رکھ کر خود کھلے میدان میں لشکر لے جانے کی رائے دی، مگر شرجیل بن حسنہ نے کہا، شہر والے سب عیسائی ہیں، خدشہ ہے کہ ہماری غیر موجودگی میں ہمارے اہل و عیاں کو یرغمال نہ بنا لیں۔ حضرت ابو عبیدہ بولے، اس کا علاج یہ ہو سکتا ہے کہ ہم شہر والوں کو باہر نکال دیں۔ حضرت شرحیل نے کہا، یا امیر جی کیسے جائز ہوگا؟ ہم انہیں امن دے چکے ہیں، حفاظت کے بدلے ان سے جزیہ لے چکے ہیں، ان سے بدعہدی کیسے کر سکتے ہیں؟ حضرت ابو عبیدہ نے اپنی رائے سے رجوع کرتے ہوئے مطابق طریقہ دریافت کیا۔ اتنا وقت بھی نہیں تھا کہ حضرت خالد بن ولید کو پیغام بھیج کر ان کی کمک کا انتظار کیا جاتا، جو فوج کے دوسرے حصے کے ساتھ دمشق میں قیام پذیر تھے۔ آخرکار طے یہ ہوا کہ مسلمان خود خیمہ خالی کر کے دمشق چلے جائیں۔ فیصلہ ہوتے ہی ابو عبیدہ نے سرکاری خزانے کے افسر حضرت حبیب بن مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب کر کے حکم دیا کہ عیسائیوں سے جزیے کی مدد میں لیا گیا ایک درہم واپس کر دیا جائے، کیونکہ یہ رقم ان کی حفاظت کے بدلے لی جاتی تھی اور اب ہم ان کی حفاظت کی ذمہ داری ترک کر کے یہاں سے کوچ کر رہے ہیں۔ یہ حکم ان دیگر بستیوں اور شہروں میں بھی بھیج دیا گیا جنہیں فتح کرنے کے بعد مسلمان چھوڑنے پر مجبور تھے۔ شہر والوں کو یہ لاکھوں درہم واپس کرنے کے بعد مسلمانوں رخت سفر باندھا۔ حالت یہ تھی کہ شہر کے لوگ غیر مسلم ہونے کے باوجود اس حسن سلوک اور دیانتداری سے متاثر ہو کر اشک بار تھے۔ عیسائی دعا کر رہے تھے، خدارا تم واپس آ جاؤ، اور یہودی کہہ رہے تھے، جب تک ہم زندہ ہے کیسر کو اس شہر میں قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ مسلمانوں کا قافلہ لے کر دمشق پہنچے، جہاں تمام افسران کو جمع کر کے جنگی حکمت عملی کی اور پھر اردن کی طرف کوچ کیا، جہاں یرموک کا میدان تھا، اور حضرت عمرو بن ابا علاس رضی اللہ عنہ اپنی فوج کے ساتھ پہلے سے وہیں تعینات تھے۔ یہاں سارا میدانی علاقہ تھا اور عرب کی سرحد قریب تھی۔ شکست کی صورت میں مسلمان پیچھے ہٹ کر محفوظ علاقے میں داخل ہو سکتے تھے۔ حضرت ابو عبیدہ نے خیمس سے چلتے وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رومیوں کی کثرت کی اطلاع اور فوری امداد کی درخواست پر مشتمل عریضہ بھیج دیا تھا، مگر جب تک قاصد حضرت عمر کے پاس پہنچا، کوئی بڑی فوج تیار کر کے بھیجنے کا وقت ہاتھ سے نکل جا رہا تھا۔ اس لیے حضرت عمر نے ابو عبیدہ کے نام حوصلے، صبر اور توکل کی تعلیم پر ایک مدنی مسائل تحریک کیا اور ساتھ ہی سعد بن عامر کو فوری طور پر 1000 افراد کے ساتھ شام روانہ کر دیا گیا۔ امیر المومنین نے عام مجاہدین کے لیے خصوصی پیغام بھی اس تاکید کے ساتھ بھیجا کہ اسے لڑائی سے پہلے فوج کی صفوں پر کھڑے ہو کر مجاہدین کو سنا دیا جائے، جس میں آپ نے فرمایا تھا، اے مسلمانوں، دشمن سے جم کر لڑنا، ان پر شیر کی طرح حملہ کرنا وہ تمہارے نزدیک چونٹیوں سے بھی حقیر معلوم ہو، ہمیں یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فتح و نصرت تمہارے قدم چومے گی۔ یہ کمک اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام ایک ہی دن ایسے عالم محاذ پر پہنچے کہ لڑائی کا آغاز ہونے کو تھا۔ مسلمانوں کی تعداد 30-35 ہزار سے زیادہ نہ تھی، مگر ان میں 1000 صحابہ کرام تھے، جن میں سے 100 بدی حضرات تھے۔ یمنا قبیلے ازرت کے 10,000 سے زائد بہادر مسلمانوں کی صفوں میں موجود تھے۔ یمن سے قبیلہ خمیر کے سرفروش بھی بڑی تعداد میں آئے۔ لشکری اسلام کے دائیں بازو کے امیر حضرت معاذ بن جبل، بائیں کے حضرت قباس بن اشیم، پیادوں کے حضرت ہاشم بن عقبہ اور سواروں کے حضرت خالد بن ولید مقرر تھے۔ سپہ سالار اعظم اگرچہ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ تھے، مگر وہ تمام جنگی امور حضرت خالد بن ولید کے مشورے سے طے کر رہے تھے۔ انہیں کے مشورے صف بندی کی ترتیب طے پائی اور افسران کی تعیناتی ہوئی۔ ابھی باقاعدہ جنگ شروع نہیں ہوئی تھی کہ خالد بن ولید چنیدہ گھڑ سواروں کے دستے کے ساتھ جلہار کرتے ہوئے رومیوں کی خیمہ گاہ تک پہنچے۔ یہاں رومی جو یہ تصور کیے بیٹھے تھے کہ مسلمان ان کی ہیبت سے مرعوب ہو کر شاید خود پسپا ہو جائیں گے، ہر خالد کو آتا دیکھ کر ششیدہ رہ گئے اور فوری طور پر آمادہ بیکار ہوئے۔ میرکا انفرادی مقابلوں سے شروع ہوا۔ رومیوں کا ایک ڈیوپیکر گھڑ سوار نکلا۔ ادھر خالد بن ولید کے اشارے پر حضرت قیس بن جو حضرت خالد کے ماتحت افسر سے تلوار سونپ کر سامنے اور حریف کی سنبھلنے سے پہلے ہی ایسا وار کیا کہ تلواروں کے سر خود سمیٹ کاٹتی ہوئی گردن تک جا پہنچی۔ اس کے بعد عام لڑائی شروع ہوئی، مگر ہار جیت کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ تاہم رومی مسلمانوں سے مرعوب ہو گئے تھے۔ انہوں نے جنگ روک کر مسلمانوں کے ایک بار پھر مال و دولت کا لالچ دے کر جنگ ٹالنے کی تجویز پر غور کیا اور قاصد بھیج کر حضرت ابو عبیدہ سے درخواست کی کہ اپنا کوئی قابل اعتماد سفیر بھیج دے تاکہ صلح کی بات چیت ہو سکے۔ حضرت ابو عبیدہ کے حکم سے خالد بن ولید رومیوں کے معسکر میں گئے۔ ان کے سپہ سالار باہان نے اپنی قومی شان میں زمین و آسمان کے قلعے باندھنے کے بعد کہا، اے عرب والو، ہم تمہارے اچھے پڑوسی رہے
تمہارے جو قبیلے بھی ہمارے وطن میں آ کر آباد ہوئے ہم نے اس سے ہمیشہ اچھا برتاؤ کیا۔ ہمیں امید تھی کہ اہل عرب اس حسن سلوک پر ہمارے شکر گزار ہوں گے، مگر اس کے برعکس تم ہم پر ہی دھاوا بول رہے ہو، ہمیں یہاں سے بے دخل کر رہے ہو۔ حالانکہ اس کوشش میں اہل فارس سمیت دنیا کی کوئی قوم آج تک کامیاب نہیں ہو سکی، اور تم تو دنیا کی سب سے پسماندہ اور جاہل قوم ہو۔ تمہیں یہ جرت کیسے ہوئی؟ بہرحال ہم تمہیں پیشکش کرتے ہیں کہ اگر اب بھی واپس چلے جاؤ تو ہم تمہارے سپہ سالار کو 10,000 افسروں کو 1,000 اور سپاہیوں کو فی کس 100 دینار دیں گے۔ خالد بن ولید نے باہان کی باتوں کا جواب دیتے ہوئے کہا، تمہاری طاقت اور شان و شوکت کو ہم خوب جانتے ہیں، مگر تم سے عربوں سے جس حسن سلوک کا ذکر کیا ہے وہ عنایت صرف انہیں نصرانی بنانے کے لیے تھی۔ چنانچہ ان کے کتنے بھی قبیلے عیسائی ہو کر آج تمہاری صفوں میں ہمارے خلاف لڑ رہے ہیں۔ رہی بات ہماری محتاجی، تنگ دستی، جہالت، بدبختی کی تو بلا شبہ ہم اس سے بھی گئے گزرے تھے۔ ہم صحرائی خانہ بدوش تھے، ہماری طاقتور کمزوروں پر ظلم کرتے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے، پتھروں کو بوجھتے، غرض ہم تباہی کی کھائی میں گرنے والے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو بیچ کر ہمیں ہدایت دی، جنہیں نے ہمیں کفر و شرک سے منع کیا اور بدعقیدہ لوگوں سے جہاد کا حکم دیا اور کہا کہ اس توحید کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں، جو مانے وہ ہمارا بھائی، جو نہ مانے وہ جزیہ دے کر ہم کے محافظ میں آ جائے، اور جو اس سے بھی انکار کرے تو اس کے لیے تلوار حاضر ہے۔ ماہان یہ بات سمجھ گیا کہ لڑے بغیر کوئی چارہ نہیں، غرض ایک عارضی وقفے کے بعد جنگ پھر چھڑ گئی، اور اس دن نماز فجر میں ابو عبیدہ نے سورۃ الفجر تلاوت کی۔ جب آپ فصب علیہم ربک صوت عذاب برسایا، تیرے رب نے ان پر عذاب کا کوڑا پر پہنچے، تو مسلمانوں کو محسوس ہوا اللہ کا عذاب رومیوں پر ضرور نازل ہوگا اور فتح اسلام کی ہوگی۔ اب دونوں فریق پوری تیاری کے ساتھ میدان میں نکلے۔ لڑائی سے ذرا دیر پہلے ایک کڑیل جوان امیر عساکر ابو عبیدہ کے پاس آیا اور گویا ہوا، میں جان دینے کا تہیہ کر چکا ہوں، اگر آپ اللہ اور رسول کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو فرمائیں۔ حضرت عبیدہ تڑپ اٹھے اور بولے، ہاں آقا کرام سے میرا سلام عرض کرنا اور کہنا، یا رسول اللہ نے آپ کی وصیت سے ہم سے جو وعدے کیے تھے وہ سب پورے ہو گئے۔ اس واقعے کو شاعر مشرق اقبال مرحوم نے یوں بیان کیا ہے، صف بستت عرب کے جوان تبیغ بند تھی، منتظر ہنا کی عروس زمین شام، ایک نوجوان صورت سیماب مضطرب، آ کر ہوا امیر عساکر سے ہم کلام، اے عبیدہ رخصت پیکار دے مجھے، لبریز ہو گیا میرے صبر و سکون کا جام، جاتا ہوں میں حضور پاک رسالت پناہ میں، لے جاؤں گا خوشی سے اگر ہو کوئی پیام، یہ ذوق و شوق دیکھ کے پرنم ہوئی وہ آنکھ، جس کی نگاہ تھی صف طبی بے ایام بام، بولا امیر فوج کی وہ نوجوان ہے تو، پیرو پہ تیرے عشق کا واجب ہے احترام، پوری کرے خدائے محمد تیری مراد، کتنا بلند تیری محبت کا یہ پیام، پہنچے جو بارگاہ رسولوں میں تو کرنائی عرض میری طرف سے بس سلام، ہم پہ کرم کیا ہے خدائے غیور نے، پورے ہوئے جو وعدے کیے تھے حضور نے۔ یہی جواب جنگ کی آگ میں سب سے پہلے کودا اور لڑتے لڑتے شہید ہو گیا۔ رومیوں کا باقاعدہ حملہ شروع ہوا، ان کے 30,000 سپاہی زنجیریں ڈال کر لڑنے آئے، تاہم میدان سے بھاگنے نہ پائے۔ آگے ہزاروں تیر انداز تھے جو تیروں کی بارش کرتے ہوئے آ رہے تھے، پھر نیزہ باز تھے جنہوں نے گھوڑوں کا ایڑ لگا کر دھاوا بولا اور مسلمان دباؤ میں آ کر پیچھے ہٹ گئے۔ مسلمانوں کے دائیں بازو میں قبیلہ اسد بڑی بامردگی کے ساتھ عیسائی پوری طاقت ضرب کر کے بھی انہیں پسماں نہ کر سکے، البتہ دائیں بازو کے دیگر دستے نصرانی سیلاب کے سامنے جم نہ سکے اور بکھر گئے۔ رومی الہار کرتے ہوئے مسلمانوں کو ان کی خیمہ گاہوں تک دھکیل کر لے گئے، جہاں مسلم خواتین اپنے مردوں کو پسپا کرتے ہوتے دیکھا تو خیموں کے بانس اٹھا کر دوڑی اور آواز لگائی کہ اگر پیچھے ہٹے تو تمہارے سر توڑ دیں گے۔ مسلمانوں کو غیرت آئی اور وہ واپس لوٹ کر لڑنے لگے۔ معاذ بن جبل نے گھوڑوں سے کود کر صدا لگائی، میں پیدل جم کر لڑ سکتا ہوں، کوئی اس گھوڑے کا حق ادا کر سکے تو لے لے۔ ان کے بیٹے حضرت عبدالرحمن فوراً بولے، یہ حق میں ادا کروں گا، اور گھوڑے پر چڑھ گئے۔ دونوں باپ بیٹا شیروں کی طرح دشمن سے جا بڑھ کے ادھر سے قبیلہ زبید کے سردار حجاج بن عبدالیغوث 500 مجاہدین کے ساتھ رومیوں کے دستے میں دیوار بن کر کھڑے ہو گئے اور انہیں پسپاں ہونے والے مجاہدین کا تعقب کرنے سے روک دیا۔ یہ تو دائیں بازو کی حالت تھی، ادھر مسلمانوں کا بایاں بازو بھی رومیوں کا غیر معمولی دباؤ برداشت نہ کر سکا اور پیچھے ہٹ کر اپنی خیمہ گاہ تک پہنچ گئے۔ یہاں بھی مسلمان خواتین نے ہے تنگیز دلیری کا ثبوت دیتے ہوئے رومیوں کے مقابلے میں اپنی فوج کے قدم جمائے۔ مسلم افسران میں سے حضرت یزید بن ابی سفیان، حضرت امن بن عاص اور حضرت شرحیل بن حسنہ جیسے صحابہ کرام اس طرف تھے اور پہاڑ کی طرح جم کر لڑے۔
हज़रत सुहेल बिन हसना के चारों तरफ रोमियो का मुजमा था और ये आयत पढ़ते हुए चट्टान की तरह डटे रहे। बेशक अल्लाह ताला ने ईमान वालों की जानों और मालों को जन्नत की ओर ख़रीद लिया है। उन्होंने बार बार आवाज़ लगाई, अल्लाह के साथ सौदा करने वाले कहाँ हूँ। जिस मुसलमान ने ये पुकार सुनी लौट आया। आखिरकार पसपा होते मुसलमान फिर से कदम जमाने में कामयाब हो गए। हज़रत अबू हुरैरा का ये हाल था कि आप बुलंद आवाज़ से पुकार रहे थे, मुसलमानों हुरैन के लिए बन संवर कर आगे बढ़ो, अपनी रब की जन्नत की तरफ लपको। अबू सुफियान भी इस तरह मुजाहिदीन के हौसले बुलंद करते करते अपने बेटे जैद के पास से गुजरे, जो फौज के चौथाई हिस्से के कमांडर थे। बोले, बेटा, मैदान में हमारा एक एक सिपाही जान की बाजी लगाए हुए है, तुम्हारे ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है, जान हथेली पर रख लड़ो। हज़रत जदीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये सुनकर जोश व खरोश से लड़ने लगे। बाएं बाजू के सालार हक़ाब बिन अशीम रज़ी अल्लाह जंगजोई में बेमिसाल थे। वो इस शिद्दत से लड़ रहे थे कि तलवारें टूट टूट कर गिरती जा रही थी और नेज़े धीरे के धीरे होते जा रहे थे। वो बार बार पुकारते, कोई है जो अल्लाह ताला के नाम पर मरने मारने की कसम खाने वाले को असला पकड़ा दे। लोग उन्हें फ़ौरन हथियार देते और वो दुश्मन चमट पड़ते। बाएं बाजू में हज़रत खंज़ला बिन जुय्या रज़ी अल्लाह ताला भी बहुत ही ताकत के साथ लड़ते रहे। रोमियो का एक ज़रा पोश पहलवान जो अरबों का सालिबास पहने हुए था, ये कहते हुए आया, ये अरब वाले अपने देहातियों यसरब की तरफ लौट जाओ। हज़रत खंज़ला ने इसे देखा तो टूट पड़े। इसी ने भी हमला किया। तलवारों के वार पर वार होते हुए बराबर रहा। आखिर खंज़ला ने इसे बाजू में जकड़ कर गिरा दिया। चंद लम्हों की कुश्ती के बाद दोनों फिर उठ खड़े हुए। हज़रत खंज़ला ने देखा कि हरीफ की जर्द गर्दन के पास ज़रा सी खुली हुई है। उन्होंने ताक कर वहीं हमला किया और तलवार अपने हदफ से पार कर दी। इस्लामी लश्कर के क्लब के अफसर हज़रत साद बिन ज़ैद रज़ी अताना घुटनों के बल बैठने नेज़ा संभाल कर अपनी जगह जम कर लड़ रहे थे। दुश्मन के दस्ते हमला करते ये भरपूर जवाब दे तो इनके हर दस्ते के पहले हमला आवर नेज़ा फूंक कर मौत के घाट उतार देते। हज़रत ज़ैद बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोमियो पर इस शिद्दत से हमला आवर थे कि 2 बार इनकी सफ़ों को चूसते हुए एक सिरे से दूसरे सिरे तक निकल गए। दूसरी बार वापसी में इनके कंधे पर जोरदार जख्म लगा। लड़ाई में गर्मजोशी का ये आलम था कि किसी को सरो तन का होश नहीं था। हज़रत हुबास बिन कैस इस कदर जोश व खरोश से लड़ रहे थे कि दुश्मन की ज़रब से उनका पाँव कटकर अलहदा हो गया, मगर उन्हें एहसास तक न हुआ। कुछ देर बाद तकलीफ महसूस की तो अपना पाँव ढूंढने लगे। इस दौरान खालिद बिन वलीद ने घुड़सवारों को लेकर धारा बोला और दुश्मन के 10,000 सिपाहियों को रोन डाला। दिन ढलने तक लड़ाई अरूज पर थी और अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो रहा था कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, मगर हज़रत खालिद बिन वलीद समझ चुके थे कि रोमियो का दम टूट गया है। उन्होंने अपने घुड़सवारों को हौसला दिलाकर कहा, मुसलमानों, रोमियो में जितनी ताकत थी वो दिखा चुके, बस अब एक ज़ोरदार हमला करो, अल्लाह की कसम हमें अभी अभी फतह नसीब हो जाएगी। ये कहकर आपने अपने 1000 बेहतरीन शख्स सवारों को रुकाब में लिया और रोमियो की घुड़सवार फौज पर जो 1 लाख की तादाद में थी ऐसा होलनाक हमला किया कि इनकी सफ़ें उलट पुलट हो गई। इधर से हज़रत कैस बिन हिजर ज़ियाताना जो ताज़ा दम सिपाहियों के साथ बाएं बाजू की पुष्ट पर खड़े थे यकायक निकले और रोमियो की सफ़ें चीर कर रख दी। इस्लामी लश्कर के क्लब से हज़रत साद बिन ज़ैद ने हिला बोला और रोमियो के क्लब को मैदान के आखिर से तक धकेलते चले गए। रोमियो के कदम अब ऐसे उखड़े कि फिर जम ना सके। मुसलमानों ने ताक़ब करते हुए कश्तियों के पस्ते लगा दिए। शाम तक यरमौक के मैदान पर बाज़नी थी। रोमी सल्तनत की किस्मत का फैसला हो चुका था। 1 लाख से ज़ायद रोमी कत्ल हुए थे। मुसलमान शहदा की तादाद 3000 के करीब थी, जिसमें हज़रत ज़िरार बिन अज़वर और हज़रत हशाम बिन अलाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे गराएमार अफराद भी शामिल थे। हरकल इस वक्त अंताकिया में अपनी कौम के बारे में तकदीर के फैसले का मुंतज़िर था। जो ही इसे शिकस्त फाश की खबर मिली, इसने एशिया को हमेशा के लिए खैरबाद कर दिया और कस्तंतिनिया के लिए कूच करने की तैयारी शुरू कर दी। शाम की सरहद अबूर करके वो रहा अडीसा पहुंचा। इसने आखिरी बार इस सरजमीन को पलट कर देखा जहां चंद बरस पहले इसने शोहरत व तौकीर को आसमान छू रहा था, मगर अब पासा बालिक पलट चुका था। अरब की इस्लामी इनकलाब ने इसे बेबस कर दिया था। इसने बेसाख्ता होकर कहा, अलविदाए शाम, तुझे आखिरी सलाम, और खेड़ों के एड़ लगा ली। नाज़रीन कराम, इस एपिसोड की काफ़ी तफसील थी जिसको मैंने जल्दी मुख्तसर करके आप तक पहुँचाना ज़रूरी समझा, वरना एपिसोड काफ़ी तवील हो जाती। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में आपको तफसील से तारीख़ की रोशनी में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा दोम की ज़माने में और दौर में फतूहात के समंदर में ले जाएंगे, जहां ईरान का महाज हमारा मुंतज़िर है। अल्लाह ने लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।